अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बखैर व आफियत होंगे। व्यूवर्स, आपने अपने सराउंडिंग में, लोगों में, रिश्तेदारों में ये कहते हुए सुना होगा कि फलाने के दिल के वॉल बंद हो गए हैं, एक बंद हो गया है, दो बंद हो गई हैं, और उसके जो ज़िंदगी है वो बहुत तकलीफ़ में है। अब डॉक्टरों ने उसको बैलून एंजियोप्लास्टी या स्टंट का कहा है या बाईपास का कहा है। तो आज की वीडियो इसी बारे में है, कॉर्नरी हार्ट डिजीज़ के बारे में, कि ये क्या होती हैं, इसकी वजूहात क्या होती हैं, इसकी अलामात क्या होती हैं, और साथ में मैं आपको अपने ही क्लिनिक का साल हर साल का इस्तेमाल की हुई एक कॉम्बिनेशन है, और साथ में कुछ और अद्वियात हैं जिससे जो ब्लॉकेज होती है आर्टरीज की या वॉल्स की, जो ब्लॉकेज होती है वो रफ़ा हो जाती है बग़ैर किसी सर्जिकल प्रोसीजर में गए हुए। यानी घर पर ही बैठकर वो दवाई इस्तेमाल करेगा। इसी वीडियो में मैं आपको चंद टिप्स भी दूंगा, फूड की टिप्स, कि जिसको अगर आप उन पर अमल करेंगे तो आपकी बीमारी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। और इस कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करते हुए आपको फर्स्ट मंथ में ही पता चलेगा कि जो आपके अलामात हैं उसमें वाज़ेह कमी आना शुरू हो जाएगी। व्यूअर्स, इस वीडियो को आप एजुकेशनल पर्पस के लिए लें कि होम्योपैथिक में इन बीमारियों का शाफी इलाज है, और बग़ैर सर्जरी के घर पर ही आप दवाई अगर लेंगे तो आपका ये मसला हल हो जाएगा। लेकिन इसके लिए किसी काबिल होम्योपैथ की सुपरविज़न बहुत ज़रूरी होती है। इन तमाम अवामल पर बात करेंगे, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को मिलती रहें। कॉर्नरी हार्ट डिजीज़ किसे कहते हैं, कि जो कॉर्नरी आर्टरीज होते हैं उनकी नैरोइंग हो जाती है, यानी वो तंग होना शुरू हो जाती हैं। और तंग होने की जो वजूहात हैं वो ये है कि इसके अंदर प्लॉक या गन सा आ जाता है, जिसमें फेड्स होती हैं, कैल्शियम के डिपॉजिट और वेस्ट मटेरियल के डिपॉजिट होते हैं, जो कि आपके आर्टरीज के अंदरून वाल में जम जाते हैं। जब जम जाते हैं तो उनका जो नीचे डायामीटर है, यानी जो गुजरगाह है खून का, वो कम हो जाता है। जब कम हो जाता है तो ऐसे में दिल को खून प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंचता, यानी दिल के जो फंक्शन में है उसमें बहुत ज़्यादा खराबी आ जाती है। इसको हम इस्केमिक हार्ट डिजीज भी कह सकते हैं, हार्ट डिजीज भी कह सकते हैं। और फिर जब यही खून के सही पहुंचने का अमल मुतासर होता है तो ऑक्सीजन की डिमांड एंड सप्लाई में भी फ़र्क आ जाता है, जिसकी वजह से फिर एंजाइना भी हो सकता है। तो जब ये नर्विंग शुरू हो जाती है तो पेशेंट को दिल के आवाज़ लगना शुरू हो जाते हैं, उसमें कार्डियक अरेस्ट भी हो सकता है, एंजाइना का अटैक भी हो सकता है, मायोकार्डियल इंफाक्शन के मसले भी आते हैं, साथ में दिल के जो मसल्स हैं वो भी डैमेज हो सकते हैं। तो इससे कई तरह के मसले मसाइल देखने को मिलते हैं कि जब आपको आर्थीरियोस्क्लेरोसिस हो जाए और आपके दिल की तरफ जो आर्टरीज हैं उनकी तंगी हो जाए, तो इस बात को आप जितना जल्द मुमकिन हो सके रेक्टिफाई करें, ताकि मरीज़ मज़ीद कॉम्प्लिकेशन और लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन से बच सके। तो व्यूवर्स, अब हम देखते हैं कि कौन से मेन काजेज़ हैं कि जिसकी वजह से कॉर्नरी हार्ट डिजीज़ हो जाते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता चुका हूँ कि जो आर्थरीरोस्क्लेरोसिस का मसला है उसकी वजह से होता है, यानी बॉडी में जो गुड कोलेस्ट्रॉल है उसकी मकदार कम हो जाती है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उसकी मकदार बढ़ जाती है। तो इन लोगों को ये ख़तरा होता है कि कॉर्नरी हार्ट डिजीज़ और जो हार्ट ब्लॉकेज के मसले हैं वो इनको हो जाए। साथ में जो डायबिटीज़ पेशेंट होते हैं उनको भी, अगर उनका डायबिटीज़ लेवल हाई रहता है, खून में शुगर लेवल उनके खून में ज़्यादा रहता है, तो ऐसे में भी दिल की जो अफ़आल हैं वो भी ख़राब हो जाते हैं, और दिल का जो स्ट्रक्चर है उसमें भी फ़र्क आना शुरू हो जाता है, क्योंकि जब रगें तंग हो जाती हैं तो उसमें सख्ती भी आ जाती है।
یعنی اس کے ان کی الاسٹیسٹی بھی ختم ہو جاتی ہے، اور یہ ہائی شوگر لیول اگر خون میں ہو تو یہ مسئلہ بہت زیادہ ہوتا ہے، یعنی ڈائبٹیز کو بھی یہ خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ پھر ایسے لوگ جن کو ہائپر ٹینشن ہو، یعنی ان کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو، تو ان لوگوں کو بھی یہ بات زیادہ ہوتی ہے کہ ان کو دل کے عوارض یا کارنری ہارٹ ڈیزیزز ہو جائیں۔ اس کے علاوہ ایسے لوگ جو بہت زیادہ موٹاپے کے شکار ہوں تو ان لوگوں کو بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو 45 سال یا اس سے اوپر کی ایج گروپ میں ہوں تو ان کو بھی یہ مسئلہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ پھر سیڈنٹری لائف والے لوگ جو ہیں کہ جو بہت زیادہ مرغن کھانے کھاتے ہیں، بہت بہترین کھانے کھاتے ہیں، فیٹ والے، اور کوئی ان کی زندگی میں پرہیز نامی چیز کی گنجائش نہیں ہوتی، اور ساتھ میں پھر ان کی ایکزرشن بھی نہیں ہوتی، یعنی نہ کوئی واک کرنا، نہ پیدل جانا، نہ کوئی جم جانا، نہ کوئی ایکسرسائز کرنا، تو اس کی وجہ سے بھی کارنری ہارٹ ڈیزیزز کا مسئلہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ ویورز، علامات میں جو سب سے واضح یا جو سب سے زیادہ نظر آنے والی علامت ہے وہ یہی ہے کہ لیفٹ سائڈ کے ہارٹ کے اطراف میں آپ کو پین ہوگا، اسی لیفٹ سائڈ کے ہاتھ میں ہوگا، بیک میں ہوگا، گردن میں ہوگا، جا میں ہوگا۔ یہ اس ٹائپ کے انجائنا کے جو علامات ہیں یہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، کیونکہ ان میں آکسیجن کی ڈیمانڈ اور سپلائی کا فرق ہوتا ہے، اور ان کا دل جو ہوتا ہے وہ پراپرلی کام نہیں کر رہا ہوتا۔ یہ مریض ایک بے چینی اور گھبراہٹ کے شکار ہوتے ہیں، ان کا ہاضمہ درست نہیں ہوتا، یعنی کچھ کھا لیں تو بہت ٹائم تک ان کا وہ ہضم نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ ان میں تھکاوٹ کا احساس ہوتا ہے کہ یہ بہت تھکے ہوئے ہوتے ہیں، فٹیگ سی ہوتی ہے، ان کو ٹھنڈے پسینے ان کے چھوٹتے ہیں، اور ساتھ میں یہ ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں۔ کوئی وجہ نہیں ہوتی لیکن یہ لوگ اس ڈپریسیو سٹیٹ میں ہوتے ہیں کہ جیسے ساری دنیا بس ختم ہو گئی ہے اور میں اب اور مرنے لگا ہوں۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کو بے تحاشا کمزوری کا احساس ہوتا ہے، ان کا سر اور جو احساسات ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ مجھے کبھی بھی بے ہوشی آ سکتی ہے، لائٹ ہیڈڈ سے ہوتے ہیں، ڈراؤزینس ان میں ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ ایسی علامات ہیں کہ اگر ان کو ہم دیکھیں تو اس بندے کو کارنری ہارٹ ڈیزیز ہوا پڑا ہے، اور آرتھیریوسکلیروسس کی وجہ سے اس کی جو والز ہیں وہ بندش کی طرف چلی گئی ہیں، اور ایسے میں پھر ہمیں میڈیکل اسسٹنس کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ اس میں ہومیوپیتھک کا جو رول ہے وہ بہت بہترین رول ہے، اور ہمارے پاس بہت سارے ہومیوپیتھک کے علامات کے مطابق ادویات موجود ہیں کارنری ہارٹ ڈیزیزز کے لیے۔ یہاں میں آپ سے ایک ایسا کمبینیشن شیئر کروں گا یا ایسا رجیم شیئر کروں گا جس سے ہمیں ایکسیلنٹ رزلٹ ملے ہیں۔ اس میں آپ نے کرنا کیا ہے، آپ کو 3 MT چاہیے، ایلیم سٹائیوا کیو چاہیے، کراٹیگس کیو چاہیے، ارجونا کیو چاہیے۔ تینوں کو آپ 10 ml لے لیں، یعنی 30 ml کی بوٹل اگر آپ لے لیں اس میں 10 ml آپ نے یہ تینوں مدر ٹینکچر اس میں ڈال دینی ہے، اور پھر 10 بھرپور جھٹکے دے کر اس سے آپ 15 قطرے صبح دوپہر شام آدھے کپ نیم گرم پانی میں اگر آپ 3 ٹائم اگر آپ لیں گے تو دل کے جو عوارض آپ کو دکھ رہے ہیں علامات کی صورت میں، اس میں پہلے ہی مہینے میں واضح فرق آنا شروع ہوگا۔ اس دوائی کے ساتھ آپ نے آرنیکا 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام مریض کی زبان پر آپ لوگوں نے ڈالنے ہیں کھانے سے پہلے، اور ساتھ میں کیلکیریا فلور 6x، اس کی 3 گولیاں صبح دوپہر شام مریض کو نیم گرم پانی کے ساتھ اگر آپ دیں گے، اور اس کورس کو آپ 1 مہینہ یوز کریں گے تو آپ کو پہلے ہی مہینے میں اپنے بہت سارے علامات میں واضح فرق نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ فوڈ ٹپس بھی میں آپ کو دوں گا، تو اس میں آپ ایک بات یاد رکھنی ہے کہ آپ نے زیادہ شوگر والی غذائیں نہیں کھانی، آپ نے زیادہ نمک کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے زیادہ سیچوریٹڈ فیٹس کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے بڑے گوشت کا استعمال نہیں کرنا۔
زیادہ تر ایسے مریض گرین لیفی ویجیٹیبل کا استعمال کریں، ڈیلی ایک سیب لیا کریں اور کھانے میں کم از کم 2 سے 3 پیسز گارلک کے یعنی لہسن کے وہ کھانے کے درمیان استعمال کریں۔ اگر وہ ان باتوں پر عمل کرے گا تو مریض کو پہلے ہی مہینے میں اپنے علامات میں واضح کمی نظر آئے گی اور وہ سرجری کی پروسیس سے بچ جائے گا۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔